إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني بما ينفعني وزدني علما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن هذا صراطي مستقيما صدق الله العظيم آج ہماری تعریفات تسبیحات حمد برائی کی بجائی اور ہماری سب کی شہن شاہی اللہ رب العالمین کے لیے خاص ہے مسنون رب السلام سید الانبیاء امام الانبیاء حبیب کبریا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے رحمت بخشش کی دعائیں جمیع مومنین مومنات کے لیے جمیع مسلمین مسلمات کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو انسان بنایا اور انسانوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے جو فضیلت جو مقام جو مرتبہ ہم لوگوں کو دیا وہ اللہ نے آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کسی نبی کی امت پر اللہ نے وہ مقام دیا میں اور آپ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو لوگ ہیں ہم بھی معمولی لوگ نہیں ہیں ہم بھی عام لوگ نہیں ہیں ہم وہ خوش قسمت لوگ ہیں ہم وہ مقدر و نصیب والے لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر خیر و امت کا لفظ کیا اللہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جتنی بھی میں نے رسول بھیجے اور رسولوں کو میں نے امتیں دی تمام امتوں سے بہتر اور افضل امت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے اللہ نے یہ فرمایا کنتم خیر
کوئی عام امت نہیں ہو تم سب سے بہتر امت ہو اخرجت للناس جن کو اللہ نے لوگوں کی رہنمائی کے لیے نکالا تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر تم بہتر کیوں ہو جو کام پہلے نبی کرتے تھے اب وہ تمہارے ذمہ ہے نبی کو کیا کام تھا لوگوں کو نیکی کا حکم دینا تھا برائی سے روکنا تھا اللہ نے فرمایا تم بہترین امت ہو نبیوں والا کام اب تمہارے پاس ہے دین کا کام اب تم نے کرنا ہے لوگوں کو نیکی کا حکم تم نے دینا ہے لوگوں کو برائی سے تم نے روکنا ہے ہم کوئی پھر نہیں کہتا اپنی حیثیت کو اپنے مقام کو پہچانیے اگر ہم نے اپنے مقام کو گرایا ہے تو اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے ہم نے گرایا ہے اللہ نے جو ہم کو وہ مقام دیا جو اللہ نے پھر نبی کو تم کو نہیں دیا جیسے کہ حدیث بخاری شریف کے اندر آتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تعالی نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھیں گے ہر نبی سے اللہ پوچھیں گے ہر نبی سے نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ پوچھیں گے کہ اے میرے پیغمبر آپ کو میں نے نبوت دی کیا آپ نے میرا پیغام اپنی امت تک پہنچایا تھا کہ نہیں نوح پیغمبر کہیں گے اللہ میں نے آپ کا پیغام اپنی امت تک کما حد کو ہوں پہنچایا تھا جب امت سے پوچھا جائے گا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو کہا جائے گا میں نے تمہارے پاس نبی بھیجا تھا کیا میرے نبی نے میرا پیغام تم نے پہنچایا تھا کہ نہیں پہنچایا تھا امت انکار کر دے حضرت اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ میرے نوح پیغمبر نے 950 سال تبلیغ کی لیکن امت کی امت نے انکار کر دی کہ اللہ تیرے نبی آیا ہی نہیں تھا تیرے نبی نے پیغام پہنچایا ہی نہیں تھا حضرت اللہ تو بہتر جانتا اللہ نے قرآن میں ذکر کیا اپنے نبی کو بتایا ہے اللہ نے سب پیغمبر بھیجا ہے امت انکار کر دے نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا جائے گا آپ کی امت انکار کر رہی ہے آپ کہہ رہے ہیں میں نے تو حق پہنچایا تھا یہ کہہ رہے ہیں نہیں پہنچایا آپ اپنا گواہ لے کر آئے گواہ لے کر آئے قیامت کے دن بھی نوح علیہ الصلوۃ والسلام یہ نہیں کہ میرے نبی کوئی گواہ ہوگا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے میری گواہ امت محمد ہے آج کے دن امت محمد کا ہی گواہ ہے آج کے دن میری گواہی امت محمد دے گی امت محمد کے لوگوں کو اللہ فرمائے گا کیا میرے دل پہ ہم نے میرا پیغام امت تک پہنچایا تھا کہ نہیں ہر فقیر ہوں گے اللہ کے نبی کے صحابہ ہوں گے بہت تصدیق کی جماعتیں ہوں گی اللہ ہر سے پوچھے گا ہر سے کہ اللہ تیرے نبی نے تیرا پیغام پہنچایا ہم نے اپنے قرآن میں پڑھا تھا کہ تیرے نبی نے اللہ تیرا پیغام پہنچایا تھا پھر ہمارے نبی کہیں گے اللہ میری امت سچ کہہ رہی ہے ہماری دعا نبی کے حق میں قبول ہوگی نبی کی جان اللہ تعالیٰ بچا لے گا اللہ تعالیٰ بہتر کہتا تھا کہ میں نبی بھیجا میرے نبی نے پیغام پہنچایا لیکن اللہ مجھے آپ کو فضیلت دینے کے لیے اللہ فرمائے گا امت محمد کے لوگ آج ہیں میرے پیغمبر کی گواہی نوح علیہ الصلوۃ والسلام آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور پہلے پیغمبر اللہ کی زمین پر اور ہر آخری امت ہے پہلے پیغمبر کی گواہ آخری امت دے رہی ہے یہ کام مدان ہے یہ کام مدان اللہ نے دیا ہے اللہ نے بہت بڑا حق میں کام کیا ہے مجھے آپ کو دیا ہے لیکن ہماری بدعمالیاں ایسی ہیں ہم تو اپنی نمازوں کا حساب نہیں دے سکتے ہم نبی کی گواہی کس طرح دیں گے ہم تو اپنی نبی کی سیرت کو نہیں پتا تھا ہم نبی جوتی کا بھی پہنتے تھے ہم نبی کی گواہی دیں گے ہمیں تو یہ نہیں پتا ہمارے نبی صبح اور کے پہلا کام کیا کرتے تھے ہمیں اپنے نبی کی سیرت کا نہیں پتا ہم پہلے پیغمبر کی گواہی کس طرح دیں گے سوچنے کی بات ہے اللہ نے ہم کو مقام دیا تو اللہ نے نبیوں کو نہیں دیا گواہی اللہ ہماری سے قبول کرے گا نبی تو ہم کو پتا کہ مقام نہیں دیا لیکن ہم وہ ہیں اپنے مقام ہم نے کھو دیا ہے اور ہمیں اپنے اولاد کے بارے میں نہیں پتا نبی کی چھوٹی چھوٹی ادائیں ہیں نبی کو آج سوچتے تھے تو آپ کا پاؤں کا ہاتھ آپ کے سب نیچے ہوتا تھا اور ہمیں یہ نہیں پتا نبی کھانے کے درمیان کا پڑھتے تھے کھانے کے شروع میں کیا پڑھتے تھے نبی گھر میں جا کر روتے کا پڑھتے تھے نبی کپڑے پہنتے کا پڑھتے تھے اللہ نے اپنے مقام دیا تھا جمعے کے ذریعے بتانا چاہتا ہوں کہ اپنے مقام کو کرائیے نہیں آپ نے نبی کی سیرت کو پڑھ لیا اپنی امت کو اس امت کی پہچان کو پہچانیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری خواہش ہے میری تمنا ہے کہ میں اپنے بھائیوں کو دیکھ سکوں صحابہ نے فرمایا کہ نبی ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں
اپنے خیال تک میرے صحابہ ہے میرے بھائی وہ خوش نصیب ہوں گے جو میرے بال آئیں گے مجھ کو دے گا نہیں ہوگا پھر بھی میرے اوپر ایمان لے کر رہیں گے. یاد سوچیے نور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 950 سال تبلیغ کی لیکن ایمان نصیب نہیں ہوا. ہم خوش نصیب لوگ ہیں اپنے نبی کو دے گا نہیں پھر بھی اپنے نبی کے لیے گواہ ہو جاتے ہیں. یہ نصیب بھی ہمارے نصیب کے اندر آئی ہمارے مقدر کے اندر آئی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے میری امت کو مجھے تین طرح سے اللہ نے فضیلت عطا فرمائی. تین طرح سے پہلی فضیلت کیا ہے؟ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میرا صفوف بنا کر صفوف بنا لی کر دی میری امت کی نماز کے سب اللہ نے ایسے بنائی ہیں جیسے اللہ کے فرشتے اللہ کے حضور پر بناتے ہیں جیسے اللہ کے فرشتے اللہ کے حضور سب پر کھڑے ہوتے ہیں. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی فرشتے کیسے سب بناتے ہیں؟ فرمایا فرشتے اللہ کے حضور جب کھڑے ہوتے ہیں سب سے پہلے پہلی سب کے مکمل کرتے ہیں اور فرشتوں کے کندھے کے ساتھ کندھا ہوتا ہے پاؤں کا پاؤں ملا ہوتا ہے پورا پاؤں ملا ہوتا ہے. فرشتوں کی سب کیا ہے؟ سب سے پہلی سب مکمل ہوتی ہے فرشتوں کے پاؤں کا پاؤں ہوتا ہے کندھے کے ساتھ کندھا مضبوطی سے ملا ہوتا ہے. جمعہ کو اپنی سب کا بھی جائزہ لینا کیا ہماری سب اس طرح ہے جس طرح میرے نبی نے فرمایا تھا؟ ان سب کی ذریعے اللہ نے میری امت کو فضیلت دی ہے. یہ فضیلت بھی ہم نے کھائی دی ہے. سب سے بناتے ہیں کسی کا پاؤں ٹیڑھا ہے کسی کا پاؤں کھلا ہے کسی کا زیادہ بند ہے کسی کا کندھا دور ہے کسی کا پاؤں دور ہے. یہ سب کا طریقہ نہیں ہے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ کی حدیث ہے آپ نے فرمایا سب صفوف میرے صحابہ آپ کی سب کو ملایا کرو فَإِنَّ تَصْفِيَةَ الصُّفُوفِ مِنْ إِقَامَةِ الصَّلَاةِ. اے صحابہ سب اچھی طرح ملایا کرو کیونکہ سب کا ملانا نماز کے پورا کرنے کے اندر ہے. مطلب یہ کہ سب ملی ہوئی ہے نماز اس کی مکمل نہیں ہے. جس کی سب ملی ہوئی نہیں ہے اس کے ساتھ مکمل نماز نہ کے ساتھ جب تک پاؤں کے ساتھ پاؤں نہیں ہوگا کندھے کے ساتھ کندھا نہیں ہوگا اس کی نماز مقبول نہیں ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بخاری کی حدیث ہے صحابہ بتاتے ہیں جب ہم سب ملاتے تھے ہمارا پورا پاؤں دوسرے بھائی کے پاؤں کے ساتھ ہوتا تھا ہم کا ہمارا کندھا دوسرے صحابہ کے کندھے کے ساتھ ملا مضبوطی سے ملا ہوتا تھا. یہ احساس کا طریقہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو مخاطب کرے گا اس کی نماز قبول تھی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا ان اللہ وملائکته یصلون علی الذین یصلون الصفوف. اللہ اللہ کے فرشتے اس بندے پر رحمت بھیجتے ہیں فرشتے ضرور بھیجتے ہیں رحمت کی دعائیں کرتے ہیں ہم لوگوں پر جو کسی کو آپس میں ملاتے ہیں. اور دوسری فضیلت کیا تھی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے میری امت کے لیے پوری زمین کو مسجد بنا دیا ہے. جو پہلے نبی تھے وہ اپنی عبادت کرنے کے لیے مخصوص عبادت خانوں میں جاتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت جہاں نماز کو پڑھتا ہے وہاں نماز پڑھ سکتی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ گھروں سے نماز شروع کر رہے ہیں فرض کے بغیر نہیں بس ان میں آنا فرض ہے فرض ہے. یہ بس بات سمجھیں کہ وہاں ہے جہاں پر مسجد قریب نہ ہو مسجد قریب نہ ہو نماز کا ٹائم ہو رہا ہو تو میں وہاں پر مسجد میں نماز ہر جگہ پر نماز پڑھی جا سکتی ہے. اور فرمایا کہ وہ میری امت کو جو اللہ نے فضیلت عطا فرمائی ان میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ نے میری امت کے لیے پوری زمین کو پکی سی کر لیے بنا دیا سبب بنا دیا. ایک بندہ ایسی جگہ ہے جہاں اس کے لیے پانی نہیں ہے زمین پر ہاتھ مارا تو جمع کر ہوتا ہے سامنے کھڑے ہوتا ہے نماز کو شروع کر دیا. پر ہماری ایک فضیلت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم دنیا میں آنے کے لحاظ سے سب سے آخری ہیں اور جنت میں جانے سے سب سے پہلے ہم ہوں گے. فرمایا میں اور میری امت سب سے پہلے وہ امت ہوگی جو پورے صراط کو کراس کر کے اللہ کی جنت میں جائے گی. پورے صراط کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کے اوپر رکھا جائے گا ادت تو من الشر احد تو من السیف. آپ نے فرمایا کہ بعض زیادہ بریق ہوگا تلوار زیادہ تیز ہو جاؤ کچھ لوگ اس پہ چلیں گے اس نے کر کر دیجیے جہنم میں گر جائیں گے کچھ لوگ زخمی ہوئے گا تو جنت میں پہنچیں گے تو پورا جسم زخمی ہوئے گا کچھ لوگ ہوں گے ہوا کی طرح تیز سے گزر جائیں گے کچھ لوگ ہوں گے بجلی کی طرح گزر جائیں گے کچھ لوگ گھوڑے کی سفید سے گزر جائیں گے کچھ ایسے بھی ہوں گے جب پر اس رات پہ رکھا جائے گا انسانوں پہ وہاں اندھیرا چھا جائے گا کسی کے پاس روشنی نہیں ہوگی. روشنی دنیا سے لے کر جانی ہے اپنے اعمال کی روشنی لے کر جانی ہے.
إذا كيف نتعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم يا من حافظ على هؤلاء الصلوات جو باش نماز کی حفاظت کرے گا کان اللہ حضور و مبر حق جو من قیامت قیامت کی نسبت کی نور پتہ ہو جائے گا اس کے لئے ایمان کی دلیل مل جائے جو بندہ پانچ نماز کی حفاظت نہیں کرے گا قیامت کے دن اندھیرے کے اندر چلے گا کوئی نور نہیں ہوگا اس کے لیے نور تو اس رات پر ہوگا لیکن دنیا سے نماز کا نور لے کر جانا پڑے گا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کی ایک نشانی ہے وہ اللہ نے جو میری امت کو دی اور کسی امت کو اللہ نے وہ نشانی نہیں دی وہ نشانی یہ ہے آپ نے فرمایا میری امت کی جو لوگ ہوں گے ان کے چہرے ان کے وضو کے آزاد قیامت میں چمکیں گے ہر نبی امت وضو کرتی تھی لیکن کسی کے وضو کے آزاد چمکیں گے نہیں امت کے وہابیہ کی یہ فضیلت ہے کہ ان کے وضو کے آزاد قیامت میں چمکنے والے ہوں گے ان کی روشنی کے اندر وہ اسرار کا وضو کر کے اللہ کی جنت میں جائیں گے اللہ نے ہمیں بہت فضیلت دی ہے ہم بھی عام لوگ نہیں ہیں اس لیے اپنے آواز پر توجہ دے پتا ہمارے لیے بہت چھوڑے اللہ نے ہمیں جو مقام دیا ہے اپنے مقام کو یاد رکھیں کہ ہم کس امت کے لوگ ہیں ہم کون لوگ ہیں لیکن ہمارا نظریہ آج دنیا کے اندر آدمی لوگ بن چکا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اللہ تعالیٰ نے جمعے کا جو دن ہے یہ یہودیوں پر پیش کیا عیسائیوں پر پیش کیا یہودیوں نے ہفتے کے دن میں پسند کیا عیسائیوں نے اتوار کے دن میں پسند کیا اور فرمایا یہ جمعے کا دن اللہ نے میری امت کو خاص طور پر دیا ہے جمعے کا جو دن ہے جتنی فضیلت والا دن ہے اتنی فضیلت والا دن ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے جتنے دن اللہ نے بنائے ہیں کوئی دن جمعے سے افضل نہیں ہے عام دنوں کے اندر کوئی دن جمعے سے افضل نہیں ہے اس جمعے کی فضیلت کو اللہ نے حدیث سے لگائے ابو داؤد کے اندر حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اغتسل یوم الجمعہ جو بندہ جمعے کے دن غسل کرے بکر وابتکر وبدن واستمع اور جلدی جلدی جمعے کے دن میں کی گھڑی کے اندر مسجد میں آ کے بیٹھ جائے امام کے قریب ہے نہ بیٹھے امام کا خطبہ سنے پیدل آئے امام کے قریب آ کر بیٹھ جائے امام کا خطبہ سنے کی حضور بات نہ کرے آپ نے فرمایا جب بندہ دو حضرت پڑھ کے واپس جاتا ہے اللہ اس کے ایک ایک قدم پر ایک سال کے روزہ کا جرمہ فرماتا ہے ایک سال کے تہجد کا جرمہ فرماتا ہے اتنی عظمت اور عظیم ہر ہفتے کا اللہ فرماتا ہے ایک قدم اٹھائے گے ایک سال کے روزہ کا جرمہ اللہ فرما دے گا دوسرا قدم اٹھائے گی اللہ ایک سال کے تہجد کا جرمہ اللہ جرمہ فرما دے گا یہ کس کے لیے ہے جمعے کے دن کے لیے کوشش کرے گا بیٹر کرے گا نہائے گا اچھے کپڑے پہنے گا اپنی حیثیت کے مطابق خوشبو لگائے گا اور جمعہ کے دن جلدی جلدی پہلی گھڑی کے اندر آ کر مسجد میں بیٹھ جائے گا خطبہ سننا ہے خطبے کے درمیان حضور بات نہیں کرنی اور پہلے یہ ہے کہ پیدل بندہ آئے ایمان کے قریب جگہ بیٹھ جائے ایک بندہ سو قدم چل کے آتا ہے اس بندہ سو سال کی روز کا اتنا فرما دیتا ہے سو سال کی تہجد کا جلد کو ادا فرما دیتا ہے ایک بندے کی زندگی 80 سال ہے تو ایک دن محنت کرے جمعے کے دن اللہ اس کو 100 سال کا اجر عطا فرما دے گا کوئی 500 قدم چل کے آئے گا اللہ اس کو 500 سالوں کے روز کا اجر عطا فرما دے گا ہم کہتے ہیں نہیں ہم نے روز سال میں ایک مہینے رکھا ہے اللہ کا فرماتے ہیں ہر ہفتے میں تم کو 37 روزوں کا اجر عطا کروں 37 سال کی تہجد کا اجر اللہ فرماتا میں تم کو عطا کروں ایک دوسری حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ جمعے کے دن آتا ہے جمعہ پڑھتا ہے حضور بات نہیں کرتا فرمایا ایک جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک اور 3 دن سے زیادہ 10 دن کے اندر صغیرہ گناہ کو مٹا دیتا ہے یہ جمعے کا دن اللہ نے اللہ عطا فرمایا اس کی قدر کریں آج زندگی ہے اللہ نے موقع دیا ہے کہ جمعے کے دن کی قدر کریں جمعے کے دن کی فضیلت کو پہچانیں جو اللہ نے خصوصی طور پر مجھے اور آپ کو عطا فرمایا ہفتے میں ایک دن آتا ہے صرف ایک دن آتا ہے اس کی قدر کیجیے جمعے کے دن کو پہچانیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من مسلم يموت يوم الجمعة او ليلة الجمعة الا وقاه الله من فتنة القبر آج نے فرمایا جو بندہ مسلمان مومن جمعے کے دن کو فوت ہوتا ہے یہ جمعے کی رات کو فوت ہوتا ہے اللہ اس کو قبر کی امدائی سے بچا دیتا ہے جتنا مذہب والا دن ہے اتنا مذہب والا دن ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جمعے کی رات کو یہ جمعے کے دن کو فوت ہوگا اللہ اس کو قبر کی امدائش میں نجات پر اللہ دے گا یا اللہ تعالیٰ ہم سب کا حق پر خیر فرمائے
اللہ تعالیٰ سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے بارے میں جتنا درد اللہ کے نبی نے اپنی امت کے بارے میں رکھا اتنا کسی نبی نے نہیں رکھا. اللہ نے ہم کو نبی بھی وہ عطا فرمایا جو شفیق اور رحیم اللہ کے نبی ہے. نوح علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں قرآن کے اندر, لبے لبے دانتا رب علی الارض منل کا فینت انجار, اے اللہ میں نے کو بڑی تکلیف کی بڑی تکلیف کی انہوں نے میری بات کو نہیں مانا. اللہ کا فرما رہے ہیں گھر بھی نہیں بنا رہے ہیں بتائے گا رحمت کے بارے میں. اور ہمارے نبی کیا کہہ رہے ہیں بخاری کی حدیث ہے, ہمارے نبی نے فرمایا پہاڑوں کا فرشتہ آیا فرمایا اے اللہ کے نبی آپ کو مکہ والوں نے تنگ کیا ہے, مجھے حکم دیں میں دونوں پہاڑوں کی طرح کچل گرام دیتا ہوں. میرے نبی نے کیا فرمایا نہیں فرمایا نہیں مجھے امید ہے کہ اللہ ان کی جس وجہ سے اولاد پیدا کرے گا دوسرے اللہ کی توحید کا پرچار کرے گا. نبی نور کیا فرمایا اللہ کا فرما ہے گھر بھی زمین پر نہ چھوڑ, پر ہمارے نبی کافر کو سزا نہیں دے. میرے نبی فرمایا ہے کہ نہ پائے گا کافر کی اولاد بھی میرا کرتا پڑنے والے ہوں گے. ایسا اللہ نے نہیں نبی عطا فرمایا آپ آج تیس نمبر چار درجے کے پانچ وقت کے اذانیں گونج رہی ہیں, اللہ کے نبی کی رسالت بھی گونج رہی ہے, اللہ کی توحید بھی گونج رہی ہے. وہ لوگ ہیں جو تیس کے بازاروں میں پتھر مارتے تھے آج وہی پانچ وقت کی نمازی ہیں, وہ نبی کی رسالت کا پرچار کر رہے ہیں. مصنف ابن ابی شیبہ کہتے ہیں حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لوگ کا ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ ہر نبی کے دعا دیتا ہے کہ اللہ کے نبی کی ہر دعا قبول ہوتی ہے. ہر نبی نے اپنی دعا میں جلدی کی ہے, ہر نبی نے اپنی دعا دنیا کے اندر مانگ لی ہے. ایک صحابی فرماتے ہیں اللہ کے نبی آپ کو بھی اللہ نے دعا عطا فرمائی, فرمایا ہاں مجھے بھی اللہ نے دعا دی ہے جو ہر صورت میں قبول ہوتی ہے. وہ صحابی کہنے لگے اللہ کے نبی اللہ سمل تربت کمل کر کمل کے سلیمان, اللہ کے نبی آپ اپنے رب سے سلیمان پیغمبر کی بادشاہت مانگ لیتے دنیا کے اندر. سلیمان پیغمبر کی بادشاہت کیا تھی؟ جن ان کے حکم کے تابع تھے, پرندے تابع تھے, ہوا ان کے حکم سے چلتی تھی, اتنی بڑی بادشاہت تھی جن ان کے قابو کے اندر تھے. صحابی فرماتے ہیں اللہ کے نبی آپ نے اللہ نے دعا دی ہے آپ کو, آپ نے سلیمان پیغمبر کی بادشاہ کا سوال کرنا ہوتا آپ اللہ سلیمان پیغمبر کی بادشاہ کا سنبھال لیتے. فرمایا نہیں یہ امت یہ دعا میں نے امت کے لیے سنبھال کر رکھی ہے قیامت کے دن جب ہر نبی اپنے آپ کو بچانے کی کو خواہش کر رہا ہوگا یہ دعا میں اپنے رب سے امت کے بارے میں دعا کروں گا. ہمارا نبی امت کے بارے میں کتنا حریص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کے بارے میں نبی رکھنے والے, اور امت وہ جو نبی کی سنتوں کو بھلا کے بیٹھے, امت وہ جن کے نبی کے سونے کا طریقہ نہیں پتا, امت وہ جن کو نبی کے چلنے کا طریقہ نہیں پتا. میرے نبی پھر بھی دل کی طرف رکھ کے بیٹھے تھے کہ یہ دعا میں اپنی امت کے لیے مانگوں گا, قیامت کے لیے مانگوں گا. جب نبی ہر نبی کہہ رہا ہوگا میرا رب اتنا غصے کے اندر ہے جتنا نہ آج سے پہلے کبھی غصے نہ آج کے بعد کبھی غصے ہوگا, میرے نبی وہ ہر بھی دعا کریں گے اپنی امت کو بچانے کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اللہ کے سامنے سجدہ کروں گا, دعا کروں گا, روؤں گا, اتنا لمبا سجدہ کروں گا, اللہ سنی ہے کہ اپنے سر کو اٹھائیے مانگیے میں عطا کر دوں گا, سفارش کیجیے میں قبول کر لوں گا. فرمایا میں اپنی امت کے لوگوں کو جہنم سے نکلوا کر جنت میں ڈال دوں گا, جب جس کی بات جاؤں گا اللہ کی بات جاؤں گا اللہ مجھے کہے گا اے نبی آپ کی امت جہنم اندر جو انسان چل رہے گناہوں کی وجہ سے جن کے دل کے اندر ایک ذرے کی برابر ایمان ہے اس کو جنت جہنم سے نکال کے جنت میں ڈال دوں گا. یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے جو امت کی طرح کرتے تھے, جو امت کا درد رکھتے تھے اپنے دل کے اندر. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے معراج والا تین قسم کے تحفے کا عطا فرمایا, تین قسم کے تحفے معراج والا. ایک تحفہ کیا تھا؟ آپ کو اللہ نے 50 مسلمانوں کا تحفہ دیا, رہتے رہتے پانچ رہ گئے, اللہ نے اعلان کیا میرے نبی آپ کی امت بڑھے گی پانچ, میں نمازیں 50 تک عطا فرما دوں گا. اور جو امت پانچ بھی نہ بڑھے تو پھر بدقسمتی اور بیرونی ہے, بڑے کی پانچ اور اللہ اجر 50 کا عطا فرمائے گا. اس وقت کا آپ نے اپنا اللہ نے مجھے سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات عطا فرمائی جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام آیتین من آخر سورۃ البقرہ کی, جو بندہ سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات رات میں پڑھ لے گا اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہر چیز سے کافی ہو جائے گی انسان کو. اللہ نے تحفہ معراج کا اعلان دیا. اور دوسرا تحفہ کیا تھا؟ اللہ نے فرمایا نبی آپ محمد کا کوئی شخص بھی ہو, بڑے سے بڑا گناہ گار ہو, لیکن میرے ساتھ کبھی شرک نہ کیا ہو, جتنے بھی گناہ لے کر آئے گا میں پھر اپنے بخش دوں گا. جامع ترمذی کے اندر ایک حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے میرے بندو تم گناہ کرتے رہو تمہارے گناہ آسمان کی چوٹیوں تک بھی پہنچ جائیں,
يلا تعالى امت الامية پر اشفت کیا رحم کیا امت الامية کے جو بھی مجھے آپ کو چاہیے اپنی فضیلت اپنی حسیت اپنی بقا مرد کو بچانی اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے دعا خدا بنا الحمد للہ ان الحمد لله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم اجرنا من النار وادخلنا الجنه مع الابرار ربنا آتك رقابنا من النار ورقاب آبائنا من النار ورقاب أمهاتنا من النار ورقاب أجدادنا من النار ورقاب المسلمين والمسلمات من النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين الله أكبر س
سمع الله لمن حمده. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت ويقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق ولكم من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.